नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है, खैर मक़दम है। हाज़िर ख़िदमत हैं आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को दोबारा कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब। आइए मिलकर इस्तकबाल करते हैं। चश्म बरा हैं तमाम नाजरीन, इस्तकबाल है आपका हकीम साहब। जरा नवाज। तो नाज़रीन आगाज़ करते हैं तमहीदी गुफ्तगू से। आज 10 मुहर्रमुल हराम है। बरसों पहले, सदियों पहले आज ही के दिन जुमे के रोज़ सानहे करबला रूनुमा हुआ था। सानहे करबला जिसके बारे में बार बार ये कहा जाता है कि ये इक़्तिदार की जंग नहीं थी, ये अक़दार की जंग थी। नज़रियात का टकराव था। एक तरफ हक़ के पैकर थे, दूसरी तरफ बातिल का मज़हर था। एक तरफ जब्र था, दूसरी तरफ सब्र था। एक तरफ हज़ारों का लश्कर था, दूसरी तरफ 72 जानिसारों का एक मुख्तसर सा काफ़िला था। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मकसद जंग नहीं था। अगर जंग मकसद होता तो आपके साथ ख़वातीन और बच्चों का यह काफ़िला ना होता, बेसर व सामानी का ये आलम ना होता, असलहे और जंग की ये क़िल्लत ना होती। आप तो यज़ीद की खिलाफत से इनकार कर रहे थे। आप यज़ीद की खिलाफत को तस्लीम नहीं कर सकते थे और करना भी नहीं चाहिए था, क्योंकि खिलाफत के लिए जो खूबियाँ एक मौजूद होनी चाहिए इंसान में, वो यज़ीद में बिल्कुल मौजूद नहीं थी। यही वजह है कि दीगर सहाबा कुबार के साहिबजादगान भी इस बात से इनकार कर रहे थे। हुर जो है वो मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन को घेर लेता है चारों तरफ से 500 सवारों के दस्ते के साथ। लेकिन ये देखिए कि अल्लाह ताला जिसको हिदायत देता है उसके सीने को हक़ के लिए खोल देता है। बाद में हुर को एहसास हुआ कि उससे गलती हुई है और वह हज़रत इमाम हुसैन के लश्कर में, आपके छोटे से काफ़िले में शामिल हो गया और ये पहले शहीद थे हज़रत इमाम हुसैन की तरफ से। जब तक दीगर जानिसार मौजूद थे उन्होंने अहले बैत को मैदान जंग में आने नहीं दिया। एक एक करके तमाम लोग शहीद होते चले गए। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के कान में सदाएँ जाती थीं, ये ज़ख्म खा के गिरा, वो ज़ख्म खा के गिरे, ये शहीद हुए, वो शहीद हुए। जब तमाम जानिसार शहीद हो गए तो फिर अहले बैत की बारी आई और अहले बैत में सबसे पहले जो शहीद थे या सबसे पहले जो मैदान में पहुँचे वो हज़रत इमाम हुसैन के साहिबजादे 18 साल आपकी उम्र थी जनाब इमाम अली अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। बाप से आए रुख़सत लेने के लिए, अपनी वालदा के पास भी गए उम्मे लैला रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, और उसके बाद हज़रत ज़ैनब के पास भी गए। हज़रत ज़ैनब ने फूफी थी जो, उन्होंने बहुत मोहब्बत से पाला था अपने बेटे, दोनों बेटे ओन और मोहम्मद से ज़्यादा वो चाहती थी हज़रत इमाम अली अकबर को। तो उनकी गोद में सर रखा, उनसे उनके बाजू को, उनके दस्ते शफ़क़त को उन्होंने महसूस किया, आपके हाथों पर बोसा दिया और उसके बाद रुख़सत तलब करते हुए मैदान जंग में गए। जब ज़ख्म खाकर आप मैदान में गिरे, हज़रत इमाम हुसैन जवान बेटे का लाशा अपने हाथों में उठाते हैं, तो शायद एक बाप के लिए इससे ज़्यादा तकलीफ़ दे अम्र कोई नहीं हो सकता कि वो जवान बेटा जो मुस्तक़बिल में लाठी बनता बाप की, आज वो अपने बाप के बाजुओं में बेजान बेहिस हरकत पड़े हुए थे। इसी तरह इमाम अली अकबर के बाद बारी आती है इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साहिबजादे जनाब कासिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की। बहुत खूबसूरत 14वीं के चाँद जैसा कड़ियल नौजवान जब मैदान जंग में जाते हैं और उसके बाद वहाँ भी वो ज़ख्म खाकर गिरते हैं। हज़रत इमाम हुसैन जब जाते हैं उनके पास तो कहते हैं कि बेटा आज तुम्हारा चचा बहुत लाचार है। वाह माह की आवाज़ निकलती है ज़ख्म खाकर जब वो गिरते हैं, तो कहते हैं आज तुम्हारा चचा बहुत मजबूर और लाचार है। इसी तरह बारी बारी अहले बैत के तमाम लोग शहीद होते चले जाते हैं। नन्हा सा छोटा 6 माह का बच्चा प्यास की शिद्दत से जब बिलबिला रहा होता है, हज़रत इमाम हुसैन लेकर जाते हैं और कहते हैं इसका क्या कसूर है, पानी के चंद कतरे जो है वो इसके लिए दे दो। लेकिन वो जालिम जो है वो वहाँ से तीर फेंकते हैं, आपके हलक में पेवस्त होता है। हज़रत इमाम हुसैन वो खून हाथों में लेते हैं और उसके बाद आसमान की तरफ नज़र उठा के कहते हैं कि अल्लाह ताला मेरे खानवादे की ये सबसे छोटी, सबसे नन्ही शहादत भी कबूल फरमा, तू मुझसे राज़ी है ना। तो रज़ा का जो ये फ़लसफ़ा है, जब्र क़द्र का ये फ़लसफ़ा है, वो हमें अपने मुंतहाई कमाल में पहुँचता वो दिखाई देता है मैदान करबला में। आखिर में बारी आती है हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की। हज़रत ज़ैनब के हवाले अपने मुख्तसर से काफ़िले को, जिनमें हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो कि बीमार थे और ख़वातीन और बच्चियाँ थीं, उन सबको कहा कि ज़ैनब अब ये लुटा पुटा काफ़िला तुम्हारे हवाले।
اور خود میدان جنگ میں جاتے ہیں. چاروں طرف سے گاجر مولی کی طرح دشمنان حق کو تہہ تیغ کرتے چلے جاتے ہیں. جب وہ دیکھتے ہیں کہ اس شیر کو آسانی سے قابو کرنا مشکل ہے تو پھر وہ اجتماعی طور پر چاروں طرف سے گھیر کر پے در پے وار کرتے ہیں اور حضرت امام حسین کو جو ہے وہ ان کے پورے جسم کو نیزوں سے، تیروں سے، تلواروں سے چھلنی کر دیتے ہیں. جب زخم کھا کر آپ نیچے گرتے ہیں تو سجدے میں سر رکھ کے اللہ تعالیٰ سے یہی کہتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ، میں نے تیری رضا پر صبر کیا، اس ابتلا پہ صبر کیا، اور جو کچھ تو نے میرے لیے طے کر رکھا تھا اس پر میں صابر و شاکر ہوں. اس کے بعد سبحان ربی الاعلیٰ کہہ کے آپ سجدے میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، اور اسی دوران جو ہے وہ شمر ملعون آپ کی گردن کو آپ کے تن سے جدا کر دیتا ہے. نیزوں پہ تمام شہدائے کربلا کے سر چڑھا دیے جاتے ہیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں ناظرین کہ یہ شہادت رائے گاہ نہیں گئی. اس کے آگے پر ایک صبر آزما لمحہ وہ بھی ہے جب خاندان نبوت کی مستورات کو پہلے کوفہ لے جایا جاتا ہے، پھر یزید کے دربار میں لے جایا جاتا ہے. وہاں حضرت زینب نے جو خطبہ دیا وہ فصاحت و بلاغت کی، مقفع و مسجع عبارت کی ایک ایسی نظیر پیش کرتا ہے کہ یہ صاحبزادی کس کی ہیں. یہ مدینۃ العلم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ خاندان سے تعلق رکھتی ہیں، حضرت علی کی صاحبزادی ہیں جنہیں باب العلم کہا گیا ہے. تو ایک ایسی داستان ہے سانحہ کربلا جس کے بارے میں دفتر کے دفتر جو ہے وہ قلم بند کیے جا سکتے ہیں، کاغذ کے کاغذ جو ہیں وہ سیاہ کیے جا سکتے ہیں. صدیاں گزر جانے کے باوجود آج بھی جو ہے یہ حق اور باطل کا نقطۂ عروج بن کر سامنے آتا ہے اور یہ ثابت کر دیتا ہے کہ باطل مٹنے کے لیے آیا ہے. آج بھی یزید کے نام سے دنیا نفرت کرتی ہے، اسے ملعون کہتی ہے، اور دوسری طرف امام حسین اور آپ کے جانثاروں کی شہادت کو ہر سال جو ہے وہ یاد کیا جاتا ہے، خراج عقیدت پیش کی جاتی ہے. لیکن بنیادی بات یہی ہے کہ ہمارا مقصد کیا صرف خراج عقیدت پیش کرنا ہے؟ یہ شہادت، اس کے پس پردہ جو مقصد ہے، کیا ہم اسے اپنی زندگی میں نہیں اتار سکتے؟ رمضان المبارک آتا ہے، ہم سر تا پا محو ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں، لیکن کیا وہ عبادت صرف ایک مہینے تک محدود رہنی چاہیے؟ اسی طرح محرم الحرام میں یہ جو 10 دن ہیں، اس میں ہم جس طرح سے عبادت کرتے ہیں، امام کی شہادت کو یاد کرتے ہیں، کیا یہ فلسفہ صرف 10 دنوں تک ہی محدود رہنا چاہیے؟ یہ پوری زندگی میں ہم اسے نافذ نہیں کر سکتے؟ یہ تمام چیزیں ہم جانیں گے حکیم صاحب سے. جی حکیم صاحب. جی دیکھیے، میرا ذاتی تجربہ ہے کہ جابر ہار جاتا ہے، اور یہ اس کی زندہ مثال ہے کہ جس نے جبر کیا وہ ہار گیا اور جس نے صبر کیا وہ جیت گیا. ان کی یاد ہم لوگ کرتے ہیں، شہداء کربلا کی، اور چاہے جب کی مثال ہو چاہے اب کی مثال ہو. اب بھی آپ نے دیکھا ہوگا جن لوگوں نے جن پہ ظلم کیے ان کی کیا دشا اور کیا سلوک ہوتا ہے ان کے ساتھ. ایک دن بے عزت ہونا پڑتا ہے. دراصل 2 ہی چیزیں ہیں، عزت اور بے عزتی. آپ کو عزت کی موت ملی یا ذلت کی موت ملی، اسی پر تمام انحصار ہے. نیتوں کا معاملہ ہے. اللہ کو کسی کی شہادت لینا درکار ہو تو وہ بہت عظیم انسان ہے. ہم جیسے لوگوں کی شہادت نہیں ہوتی ہے. ہم لوگ جیتے ہیں، آتے ہیں، ایک معمولی کردار کرتے ہیں، چلے جاتے ہیں، لیکن وہ تاریخی واقعات اور ان لوگوں کا مرتبہ ہمیشہ بلند رہا ہے، رہے گا انشاءاللہ. اور آپ کہیں تو غزل سناؤں، نہیں تو کالرز کی کال لے لیں. آج جیسے آپ کی مرضی ہے حکیم صاحب، جو فرمائیں آپ. کال آ رہے ہیں تو لے لیجیے. آج میں سنانا نہیں چاہتا. آج ایسا دن ہے جس میں شاید مجھے غزل نہیں سنانی چاہیے. بہتر. ثانیہ صاحبہ ہیں مہاراشٹر سے. آئیے ثانیہ سے بات کرتے ہیں. جی ثانیہ، بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام. ہمارے 2 سوال ہیں. پہلا جو ہے تو ہمارے نانی جو ہے نا تو گونسیا لیتے ہیں، تو جو ہے تو وہ کھاتے ہیں نا دھنیا کے ساتھ لیتے ہیں، تو جو ہے تو ان کی سر کی نس اور گردن کی نس جو ہے تو فٹ فٹ کرتی ہے. جی. تو اس کو کیسا لینا، کس چیز کے ساتھ لینا، یہ بتا دیجیے. اور دوسرا سوال ابو کے تعلق سے ہے. ہم نے مارجن آرکیل منگوایا ہے تو اس کو کیسا لینا یہ بتا دیجیے، اور کتنا لینا. بہتر. کب سے لے رہے ہیں آپ کی والدہ یہ
اور نسخہ اور کیا فائدہ ہے؟ پٹ تو کرتی ہے لیکن یہ بتائیے کہ کچھ فائدہ شروع ہوا، کتنے عرصے سے لے رہے ہیں آپ کے والدین یہ دوائیں؟ 2-2.5 مہینے ہو گئے. فائدہ بتائیے. فائدہ نہیں ہو دادا، تھوڑا ہے. ٹھیک ہے، ایک کالر اور ہیں، پرتیما ہے رائے بریلی سے. جی پرتیما جی فرمائیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ نمسکار میڈم. جی آداب، فرمائیے. نمسکار سر. جے ہند، سواگت ہے آپ کا. سر میری 18 سال کی بیٹی ہے اور وہ -10 نمبر کی چشمے لگاتی ہے. فی الحال وہ بہت روتی ہے سر، ڈاکٹر کو تو دکھا لیے ہیں لیکن بہت روتی ہے. مجھے اس کی طرف دیکھی نہیں جاتی. مجھے کوئی راستہ سجھائیں سر جس سے وہ ٹھیک ہو جائے. انشاءاللہ. جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے، ایک نسخہ بیشتر میں بتاتا ہوں، آپ بھی لیں، بچی کو دیں. اسے ایک تو یہ فائدہ ممکن ہے کہ اس سے زیادہ نمبر نہ بڑھے، اور جو فائدہ ہو اس کو شیئر کرتے رہے ہر 2 مہینے میں. گاجر کا جوس 1 گلاس اور 1 گرام سفید گون مورنگا اصلی لینا. سفید گون مورنگا اصلی لے، روزانہ اس میں ملا کر ایک خوراک روزانہ پلا دیا کریے بچی کو. اور خوب دعا بھی کیجیے، آپ ماں ہیں، آپ کی دعا تو دواؤں سے بھی زیادہ اہمیت رکھتی ہے اور کافی دن تک دینا ہوگا. سب سے پہلے تو یہ اس سے فائدہ کہ آپ کا اس کی جو اور ویک ہونی تھی وہ رک جانی چاہیے. اور جب گاجر کا زمانہ نہ ہو تو سونف 3-4 چمچ سونف کے پانی میں کے ہمراہ یہ دے سکتے ہیں، سفید گون مورنگا، لیکن اس کا لینا اصلی ضروری ہے. جی کرنل ورما صاحب فون لائن پر ہیں. جی کرنل صاحب بتائیں. رحمۃ اللہ علیہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وہ اب تو آواز آ رہی ہے؟ جی بہتر، آپ کی بہت اچھی آواز صاف صاف آ رہی ہے. جی بتائیے. وہ میں نے پہلے بھی ایک بار ذکر کرا تھا کہ اشک روشنائی بہتر ہے یا ضبط بہتر ہے، کیونکہ یہ ماحول جیسا تو آپ دونوں کا ایسا بن جاتا ہے کہ کبھی رکتے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. جی ایک کالر اور ہیں، عزیز بھائی ہیں. جی عزیز بھائی فرمائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ عزیز بھائی میں سن پا رہے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ہاں جی ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے عزیز صاحب، تھوڑی دیر کے لیے ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیجئے. میں نے آپ کو وہ بنایا تھا، وہ دھنیا میتھی. جی ہاں جی تو میں نے آپ کو وہ بنایا تھا پاؤڈر، دھنیا میتھی جیرا اجوان ہلدی کو کیا، تو اس کو کھانے کے بعد بھی کھا سکتے ہیں کیا؟ اسے کھانے کے پہلے کھائیں؟ کھانے سے پہلے کھانا ہے یا بعد میں حکیم صاحب؟ جی بعد میں بھی کھا سکتے ہیں، کوئی اس کی قید نہیں ہے، آپ بعد میں بھی کھا سکتے ہیں. جی جی حکیم صاحب، کرنل ورما صاحب کچھ فرما رہے تھے. کرنل ورما بہت متاثر ہیں ہمارے اس پروگرام سے، اور ہندی چینل پر بھی تقریباً روز جڑتے ہیں. اتنے بڑے عہدے پر ہوتے ہوئے ہم جیسے معمولی لوگوں سے کی بڑی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. اور اب تو ہمیں بھی لگنے لگا ہے کہ ہم شاید کچھ اچھا کر رہے ہیں. کرنل ورما ہسٹری کے بھی جانکار ہیں، اور اس لیے ایک ایسے پیچیدہ سوال پوچھتے ہیں جو ہم لوگوں کے علم سے اکثر بالا تر ہوتے ہیں. اور کرنل ورما آپ جیسے لوگوں نے اس پروگرام کو کامیاب کر دیا، بے شک. اور اس وقت یہ سنتے ہیں کہ اس پروگرام کی رسائی پوری دنیا میں ہے، پوری دنیا کے لوگ دیکھتے ہیں. اور حقیقت تو یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو جانتے ہیں، اپنے علم کو جانتے ہیں، بس بغیر کسی اسکرپٹ اور بغیر کسی جواب کے ہم بیٹھ جاتے ہیں. اور جب ہم یہاں بیٹھ جاتے ہیں، آپ یقین کیجئے، میں لوگوں سے کہتا ہوں
کہ میں نہ اتنا ذہین ہوں نہ میں اتنا علم ہے مجھے، لیکن جب میں اس پروگرام میں بیٹھتا ہوں تو مجھے ذاتی طور پر یہ محسوس ہوتا ہے کہ تمام جوابات میں اللہ ہماری مدد کر رہا ہے. بے شک، یہی جواب ہے میرا. بے شک حکیم صاحب، بالکل درست فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال نہ ہو تو شاید ہم ایک لفظ نہ بول پائیں. آسیہ فون لائن پر ہیں، پھر ایم پی سے ایک کالر اور بھی ہیں. جی آسیہ صاحبہ بتائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ ہیلو. جی آسیہ صاحبہ بات جاری رکھیے. یہ 2-3 سوال سن رہے. جی سوال پہلے کہ کالے کالے سے چھائی ہے اور تھوڑا ویٹ کا پرابلم ہے، ویٹ زیادہ ہے. آسیہ صاحبہ آپ کی بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہے. آپ کی آواز تو پہنچ رہی ہے، بہت واضح طور پر آپ کے مسئلے کو ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں. پہلا مسئلہ کیا ہے؟ ایک ویٹ کا، ایک چہرے پہ چھائیاں ہیں. اچھا، 2 پرابلم ہیں. جی جی چہرے پہ چھائیاں ہیں، بلیک تھوڑا سے. ٹھیک ہے. سارے نسخے حقیقت کے اپناتی ہوں لیکن اس سے بالکل بھی مجھے فائدہ نہیں ہوا. اور تھوڑا ویٹ کا پرابلم ہے، ویٹ زیادہ ہے میرا. ٹھیک ہے. ایج 45 ایج ہے. ٹھیک ہے. ہیلو. جی جی 45 ایج ہے میری. اور ویٹ کے لیے میں حکیم صاحب کے سارے نسخے اپناتی ہوں لیکن مجھے زیادہ فرق نہیں محسوس ہوا. یہ سونف اجوان کا اور دوسرے بھی آزما چکی ہوں لیکن اسے فائدہ نہیں ہے زیادہ. اور ایک میرے بچے کا مسئلہ ہے، لڑکے کا ہے، 25 ایئر کی ایج ہے. سردی بار بار ہو جاتی ہے، لفظہ سردی زکام. ٹھیک ہے. اور حکیم صاحب کے کیا یہ نسخے بھی اپنا چکی ہوں بچے کے لیے بھی میں. ٹھیک ہے بہن. پیپلے اور کپستان اناپ یہ بھی بنوا کے کھلا چکی ہوں لیکن جب بلغم زیادہ آتا ہے، جب سردی زیادہ ہو جاتی ہے کھلاتی. ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. ایم پی سے جو کالر ہے وہ اپنا سوال بتائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی. وعلیکم السلام. صاحب سے کل بھی میں نے ایک سوال کیا تو آج بھی 4-5 سوال ہیں اور لوگ مجھ سے جڑ جا رہے ہیں. یہ آپ کی مہربانی ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو لاڈلی بیگم کا میں نے بہن کا جو پوچھا تھا، ان کو یہ لہسن، نیمبو اور ادرک کا بنا کے سرکہ دے سکتا ہوں کیا وہ بھی؟ اور دوسرا سوال ہے، ایک بھتیجی ہے میری جس کی شکر جو ہے کھانا کھانے سے پہلے بھی اور بعد میں بھی 350-400 سے کم نہیں ہوتی ہے. اس کے لیے بھی مجھے تھوڑا بتا دیجیے. اور ایک سوال ہے میرے حیدر بھائی کا، ان کا فون نہیں لگ رہا ہے. کبھی سے آپ کی کوشش کر رہے ہیں لیکن میں نے ان کو جو ہے کالا گولی بتایا ہے، ان کا آرڈر بھی بک کر رکھا ہے لیکن ابھی آیا نہیں ہے. ان کو تھوڑی دیر چلتے ہیں، آگے جانے کے بعد بیٹھنا پڑتا ہے، اس کے بعد پھر چلتے ہیں، پھر تھوڑی دیر بعد بیٹھنا پڑتا ہے، ایسا درد اٹھتا پاؤں میں. تو ان کے لیے بھی آپ میرے کو بتا دیجیے صحیح ہے نسخہ وہ کالا گون کا. اور اس کے علاوہ جو ہے اہلیہ کو بھی پیٹ پھول رہا تھا، تب آپ سے بتا دیا ایک ٹائم کھانے کا. ابھی 2 روزے سے ہیں، میں بھی روزے سے ہوں، ایک ٹائم قضا کر دیا ہے. اور ہمارے ایک بھائی ہیں، ان کو بھی میں نے نیمبو ادرک لہسن کا جوس بتایا ہے. تو شوگر کے لیے کیا کرنا ہے؟ کیا زیتون کا سرکہ دینا ہے کہ جامن کا؟ یہ بتا دیجیے میرے کو. ٹھیک، کئی سوالات ہیں ہمارے پاس. جیسے ثانیہ نے سوال کیا ہے وہ سوال بھی محفوظ ہے. حکیم صاحب فون لائن پر رابطے میں ہیں ہمارے ساتھ. جی حکیم صاحب آپ کی اجازت ہو تو ہم باری باری سوالات لیتے جائیں. جی بہتر. جی ثانیہ صاحبہ نے جو ہے وہ 2 سوال کیے تھے. ایک اپنے نانا کے تعلق سے کہ وہ گوند سیاہ استعمال کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ دھنیا بھی استعمال کر رہے ہیں لیکن ان کے سر اور گردن کی نسوں میں کچھ پریشانی ہے. انہوں نے بتایا کہ نس پھڑکتی ہے. دوسرا مسئلہ ان کے والد کا ہے، معجون آرکیئر استعمال کر رہے ہیں لیکن کوئی خاص فائدہ انہیں محسوس نہیں ہو رہا ہے. ٹھیک. دیکھ گون سیاہ سے کچھ فائدہ ہے اور کچھ یہ ایکسرسائز ضرور کریں. 3 منٹ تو ضرور کریں. ایک یہ اور ایک یہ پوری طرح یہاں تک موڑتے ہیں، یہ ٹھوڈی ہمارے یہاں تک آ جاتی ہے. یہ 3 منٹ کریں اور 5 مہینے میں مکمل فائدے کی امید رکھیں. اللہ سے مدد بھی ضرور مانگا کریں. اور دیکھیے معجون آرکیئر اگر آپ کو لگتا ہے کم فائدہ کر رہی ہے تو ایک چٹکی پیپلے جو کچن کے گرم مسالوں میں ہوتی ہے، پیپلے یا پیپلا مول بھی کہتے ہیں اسے ہندی میں، ایک چٹکی اس میں ملا کر آپ گرم پانی کے ہمراہ
लिया करें। गर्म पानी लेना ज़रूरी है, खट्टी चीज़ें छोड़ देना ज़रूरी है। अगर ये अमल नहीं कर रहे तो फिर आप इस पर अमल शुरू करें, फ़ायदा मुमकिन है। जी कबीर साहब फरमाएं, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, ज़रा बुलंद आवाज़ से भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहन की उम्र है 47 साल, पूरे जिस्म में साल भर से खुजली है, डॉक्टर की टेबलेट लेती है, जब तक बंद हो जाती है और वापस शुरू हो जाती है, बहुत परेशान। दूसरा सवाल ये है कि बहन की एक बहन की उम्र 52 साल है, उम्र 72 किलो है, जिस्म मोटा है और पेशाब की हाजत बहुत तेजी से होती है, शुगर नहीं है, पेशाब रोकना मुश्किल हो जाता है। और एक सवाल और है, जी मेरे भाई को भी शुगर नहीं है, पर उम्र है उनकी 68 साल, वजन 90 किलो, पेट बड़ा है, नमाज बैठकर पढ़ते हैं, उठकर बैठने में परेशानी होती है, उठने बैठने में। ठीक है भाई, थोड़ा सा इंतज़ार, रुखसाना से भी बात कर लेते हैं। जी बताएं रुखसाना साहब, आपका सवाल क्या है? हेलो जी रुखसाना साहब फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी अब हम हकीम साहब से बात करना चाह रही थी, क्योंकि मुझे मेरी अम्मी के बारे में बात करनी है। मेरी अम्मी के कान के पीछे निचले साइड में, गर्दन की साइड में एक मोटी सी गांठ है। पहले तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मतलब किसी भी तरह की, ना वो दर्द करती थी ना कुछ, लेकिन अब कुछ 10-15 दिन से ऐसे हो रहा है, उसके अंदर दर्द सा हो रहा है और उसकी वजह से कान में भी दर्द हो रहा है और फिर गर्दन में, मतलब कुछ भी खाया नहीं जा रहा, खाना वगैरह, जैसे मतलब निकलने में भी प्रॉब्लम हो रही है, पानी में भी मतलब काफी परेशानी हो रही है उससे। उसमें से कोई मवाद भी निकलता है? नहीं, कुछ भी नहीं है, उसमें सिर्फ मवाद दर्द वगैरह है। कुछ नहीं है। और मेरी अम्मी डर रही हैं कि कहीं कोई और प्रॉब्लम ना हो, और मतलब ऑपरेशन से डर रही हैं वो, एक हिसाब से कि ऑपरेशन नहीं करवाना चाहती हैं। कोई वैसे ही अल्लाह ताला कोई वैसे ठीक कर दे तो बहुत बेहतर होगा, ऑपरेशन से बच जाएंगी। ठीक है बहन, तकरीबन 10-12 सवाल हैं हकीम साहब मेरे पास। थोड़ी देर के लिए हम कॉल्स के सिलसिले को रोकेंगे ताकि ये सवालात बारी बारी निपटा सकें। जी कान के पीछे जो गांठ है हकीम साहब, उस सिलसिले में क्या रहनुमाई है आपकी? अच्छा देखें, एक इलाज शुरू करें। ये जो खाने का सोडा होता है, खाने का सोडा 1 चुटकी और जीरा 2 चुटकी, जीरे को हल्का सा भून कर और तब खाएं, 2 चुटकी। खाने का सोडा 1 चुटकी, जीरा 2 चुटकी, किसी तरह खाएं और पानी में मिलाकर भी ले सकते हैं। खाने का सोडा 1 चुटकी पानी में मिला दें, 2 चुटकी जीरा खाएं हल्का सा भुना हुआ। और एक आता है गोंद चिलगोजा, 1 चुटकी में जितना आए वो खाएं, 2 चुटकी जीरा खाएं और ये जो खाने का सोडा, मीठा सोडा कहलाता है, इसका पानी पी लिया करें 1 बार। बहुत ही ज़रूरी हो तो 2 बार पिए, नहीं तो 1 बार काफ़ी है। इंशाअल्लाह उनको शिफा मुमकिन है। जी कबीर साहब ने 2 सवाल अपनी 2 बहनों के ताल्लुक से दरियाफ्त किए हैं। एक का मसला ये है कि जिस्म में खारिश है, दूसरे का मसला जिनकी उम्र उन्होंने 52 साल बताई है, उनका जिस्म बहुत ज़्यादा मोटा हो गया है, बहुत फरबा है और पेशाब में भी तकलीफ़ है, नमाज भी जो है वो शायद बैठ कर पढ़ती हैं, तो क्या किया जाए? इन दोनों के सिलसिले में आपकी रहनुमाई दरकार है हकीम साहब। जिनको खातून को खुजली है वो 1 चुटकी खाने का सोडा और 1 चुटकी नमक जैतून असली 2 गिलास पानी में मिलाएं और अलसी जानते हैं आप? अलसी को हल्का सा भून कर पाउडर बनाएं, आधा चम्मच अलसी खाएं और ये 2 गिलास पानी जिसमें 1 चुटकी नमक जैतून और 1 चुटकी खाने का सोडा मिला हुआ है, दिन में 1 मरतबा या 2 मरतबा, खाने से पहले खाने के बाद कभी भी इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह शिफा मुमकिन है। जी जिनको फरबही है उनके लिए आप देखें, डाइट कंट्रोल ज़रूरी है। 4 रोटी खाते हैं तो 2 कर दें, निस्फ कर दें अपनी खुराक, पैदल भी चलें, 1 घंटा धूप हो तो बहुत अच्छा, पैदल नहीं चल सके तो धूप में बैठ ही जाएं। और सिरका आता है जीरे का,
जीरे का सिरका 2-2 चम्मच, छोटे चाय के चम्मच 2-3 बार खाने के बाद, खाने से पहले आप पिया करें, इंशाल्लाह फ़ायदा मुमकिन है। जी, अमूमन होता ये है हकीम साहब, सवालात मिलते जुलते होते हैं, लेकिन इंसान के कान जो हैं वो अपने नाम की तरफ मुतवज्जे होते हैं कि मेरा नाम आया, इसका मतलब अब मेरे मसले का हल पेश किया जाएगा। इत्तेफाक से आसिया साहिबा का जो सवाल है, उनके 2 सवालात, एक तो चाहियों का मसला है, दूसरा सवाल वही है कि वज़न बहुत बढ़ गया है, ओवरवेट हैं वो, तो वो क्या करें? अभी आपने रहनुमाई बहुत तफसील से फरमाई, अब पता नहीं आसिया साहिबा ने वो चीज़ें याद रखी या उन तक पहुँची कि नहीं पहुँची। तो जवाब दे देता हूँ। जी। आसिया, एक तो चीपे चेहरे पर निशानात हैं, उसके लिए हर तीसरे दिन आप एक कैल्शियम की टेबलेट इस्तेमाल किया करें, 3 दिन में 1। और रोज़ाना जो इस्तेमाल करना है आपको, वो 1 चुटकी नमक ज़ैतून और 2 गिलास पानी में मिलाकर, 1 चुटकी नमक ज़ैतून, 1 चुटकी खाने का सोडा, 2 गिलास पानी में मिलाएं और अलसी को हल्का सा भून लें, इसको हल्का सा ही भूनना है और पाउडर बना लें और आधा चम्मच 2 टाइम ही लिया करें। खाने से पहले लेना बेहतर है, ज़रूरत पड़े तो बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी। बेटे का मसला ये है, जैसे उन्होंने बताया कि ज़ुकाम, नज़ला, खांसी, तमाम चीज़ों के वो शिकार रहते हैं, तो उनके लिए आपकी क्या हिदायत है? 25 साल उम्र है बेटे की। और सपिस्तान, उन्नाब, अलसी और 100 ग्राम आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आपने इशारा दिया था मुझे, और उसमें ये जो इस्तेमाल करते हैं आप पीप लें 30 ग्राम, तो ये इस्तेमाल तो करें, लेकिन इसमें 1 चुटकी ये गौन चिलगोज़ा पूरे दिन में 1 बार इस्तेमाल करें तो ज़्यादा नफ़ा मुमकिन है। जी। अब समी भाई के कई सवालात हैं, जैसे उन्होंने तकरीबन 5 सवालात दर्ज करवाए हैं, ये सवालात बारी बारी पेश कर रहे हैं और उसके बाद इंशाल्लाह कॉलर्स के सिलसिले को दोबारा शुरू करेंगे। लाडली बेगम को उन्होंने कहा है कि वो लहसुन, लीमू और अदरक वगैरह का जो आप महलूल तैयार करते हैं वो उनको देते हैं, तो उस बारे में आपका क्या कहना है हकीम साहब? हाँ, ज़रूर दिया करें, जिनको भी दिल का मर्ज, ब्लॉकेज का मर्ज हो और कोलेस्ट्रॉल का, ब्लड प्रेशर का और चाहे डायबिटीज़ भी साथ में हो, ऐसे लोगों को, या सांस फूलता हो दिल की वजह से, हार्ट ब्लॉकेज की वजह से, तो उन लोगों को 6-7 महीने लगातार दे सकते हैं। आपका सवाल एक और था वालिद साहब का, तो या कोई और साहब थे जिनको गौनसिया आपने तजवीज़ किया, बिल्कुल सही किया, आधा ग्राम देना शुरू करें। पहुंचा नहीं है तो माफ़ी चाहते हैं। हमारे पास दरअसल बहुत ज़्यादा ऑर्डर्स होते हैं, तो कभी कभी हम अपना वादा पूरा नहीं कर पाते, जितना वक्त में आपको पहुंचने की हम वादा करते हैं, इसमें हमारी मजबूरी हो सकती है। कभी इरसाल करने का जो सिस्टम है उसमें कुछ परेशानी होती है ट्रांसपोर्टेशन में, लेकिन वो पहुंचना इंशाल्लाह मुमकिन है। जी, 5 सवालात में से 2 सवालात शामिल किए, 3 सवालात महफूज हैं। थोड़ा सा इंतज़ार, हलीमा साहबा से बात कर लेते हैं। जी बताइए, क्या सवाल है? बहन, हमें सुन पा रही हैं आप? हलीमा साहबा, मेरी आवाज़ पहुंच रही है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मैं उसकी बेटी हूँ, उसे हिंदी में बात करना नहीं आता। कोई बात नहीं, फरमाइए, क्या कहना चाह रही हैं आप? हाँ जी, ये मेरी मम्मा है, इसको कमर में डिस्क है जी, रोज दर्द होता है बहुत ज्यादा। उसके लिए उनके लिए क्या चीजें इस्तेमाल करनी है हकीम साहब, कोई नुस्खा? हाँ, देखिए, वो आप जुड़े हुए हैं हमारे साथ अगर पहले से, तो अभी तक तो ठीक भी होना चाहिए था। एक गौन को मैं आपके लिए अक्सर बताता हूँ, जितने भी लोग हैं जिनके कमर में दर्द, घुटनों में, नसों में, मोंढों में, कोई भी जोड़ों का दर्द हो, गौनसिया असली हासिल कर सकते हैं तो करिए। आधा ग्राम 2 बार दीजिए खाने के बाद।
طریقہ کوئی بھی جو آپ کو پسند ہو، شہد میں ملا کے لے لیں آدھا گرام 2 بار کھانے کے بعد، یا دیسی گھی میں مکس کر کے لے لیں، یا بالائی میں مکس کر کے لے لیں. بہت کڑوا ہوتا ہے، اصلی لینا لازم ہے، آپ کو فائدہ ممکن ہے. گوند سیاہ. جی، جو بچے ہوئے سوالات ہیں ان کی طرف آ رہے ہیں حکیم صاحب. بھتیجی کا مسئلہ یہ ہے کہ جو ڈائبٹیز ہے یا شوگر کا لیول ہے وہ بہت زیادہ ہے، 350 سے 400 تک پہنچ جاتا ہے. کس طرح کنٹرول کریں اسے؟ ہاں دیکھیے، یہ جو سرکہ میں تجویز کرتا ہوں یہ بہت اچھا ہے، اور چاہے آپ کو یہ مل جائے زیتون کا سرکہ یا کلونجی کا سرکہ تو اسے استعمال کریں. اچھا، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو یہ سرکے نزلہ کر دیتے ہیں، کھانسی بلغم کر دیتے ہیں. جن لوگوں کو بھی یہ سرکے راس نہ آئے وہ گوند جامن استعمال کریں. یہ بھی دنیا کا اچھا نسخہ ہے. جو جامن کا گوند 1 چٹکی صبح شام استعمال کریں، پانی کے ہمراہ کھانے سے پہلے یعنی آدھا گھنٹہ پہلے لیا کریں، اور ڈاکٹرز کی دوائیں بھی لیا کریں. گرم پانی 5 بار پیا کریں، 1 گھنٹہ پیدل چلا کریں. اور یاد رکھیں کہ ایسے لوگ جن کو ڈائبٹیز ہوتی ہے اکثر پیٹ میں انفیکشن بھی ہوتا ہے. جب بھی انفیکشن کنٹرول نہیں ہوتا، پیٹ میں پریشانی رہتی ہے لگاتار، تو ڈائبٹیز کنٹرول نہیں ہوتی. تو جب بھی ڈائبٹیز کنٹرول نہ ہو، انفیکشن کی طرف آپ اپنا رجحان کریں اور اس کا 7 دن 15 دن علاج کرائیں، تو پھر ڈائبٹیز اپنے لیول پہ آنا ممکن ہے. جی، ایک سوال ابھی بھی ہمارے پاس محفوظ ہے بھائی، تھوڑا سا انتظار. ہانی صاحبہ کرناٹک سے، ان سے پہلے مخاطب ہے شاہدہ، تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے. جی بتائیے ہانی صاحبہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ذرا بلند آواز سے بہن. وہ ڈاکٹر صاحب سے بات کرنا تھا. وہ میں 1 سال پہلے کالا گوند دی تھی کمر کے درد اور پیر کے درد سے، بہت درد تھا. ہاں ہلو، جی، کچھ فرق پڑا ہے؟ ہاں، بہت اچھا ہوا. حکیم صاحب سے تو میں اتنی دعا بولوں گی کہ میں بتا نہیں سکتی کہ کتنی دعا ہے. اللہ آپ سب سے راضی ہو، حکیم صاحب اور ان کی ٹیم سے. اللہ حکیم صاحب کو اور لمبی عمر دراز کرے، صحت تندرستی دے. ان سے اللہ بہت راضی ہو، ان کی ہر چیز میں اللہ کی کامیابی ہو. اتنی دعا ہے میری. میں دعا اتنی دے سکتی ہوں کہ میں بتا نہیں سکتی، اب ٹائم بھی نہیں دے سکتے. اتنی دعا ہے آپ کو بھی، شگفتہ یاسمین کو بھی، حکیم صاحب کو بھی. آمین ثم آمین. اللہ خیر کا یہ معاملہ آپ سب کے ساتھ بھی. کالا گوند تو لیے میرے رشتہ دار میں بھی بتائی سبھی، ان کو بھی. یہ پھر سے درد ہوا تو 1 سال کے بعد لے سکتی ہیں یا نہیں، یہ پوچھنا تھا. ایک سوال. ٹھیک ہے، شاہدہ سے ہمارا رابطہ نہیں رہا. جی حکیم صاحب، کیا فرمائیں گے آپ؟ دیکھیے، یہ دعاؤں کا سرمایہ آپ ہو کے اور میرے پاس بہت خوب ہوتا جاتا ہے، بڑھتا جاتا ہے. الحمدللہ. اللہ کا احسان کہ وہ میرے بتائے ہوئے نسخوں سے مریضوں کو فائدہ دے دیتا ہے. نہیں تو میرا تو کچھ وجود نہیں. اور بے شک جب بہت تکلیف میں انسان ہو اور کسی کا کوئی بھی مشورہ کام آئے تو دعا نکلتی ہے. یہی میرا حال ہے. اللہ آپ کے لیے بھی وہ سب راستے کھولے جس کے لیے آپ ہم لوگوں کے لیے دعا کرتی ہیں، اور آپ کو بھی خوب صحت اور عزت اور مغفرت والی زندگی دے. اور ہاں، آپ لے سکتے ہیں گوند سیاہ، جب دوبارہ بھی ضرورت پڑے تو لے سکتے ہیں. اچھا دیکھیے، ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کر لیں کہ آپ کے کسی کے بھی عزیز ہو یا دوست ہو یا دشمن ہو، اس کو اگر یہ تکلیف ہو تو یہ اطلاع آپ ان تک پہنچا دیں کہ اس کا علاج بھی ممکن ہے. اگر آپ ہمارے ساتھ اس طرح سے جڑتے ہیں تو شاید اس میں آپ کو بھی بڑی دعائیں اور بڑے اجر ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ دنیا کا ایک ایسا واحد گوند ہے جو بیماریوں میں اچھا کام کرتا ہے، را میٹیریل ہے. تو ہمارے ساتھ جڑے رہیں. یہ شاید دعا سے بھی زیادہ ہو کہ لوگوں کو فائدہ پہنچ جائے. آپ کتنے دن سے تکلیف میں تھے اور کوئی راستہ نہیں تھا، اللہ نے اس نسخے سے آپ کو فائدہ پہنچایا. اصلی لے اور فائدہ اٹھا لیا کریں. کسی کو بھی جس کے جوڑوں میں درد ہو، نسوں میں ہو، کمر میں ہو، جوڑوں میں، کمر میں، گھٹنوں میں، جہاں بھی درد ہو، پنڈلیوں میں،
میں نے اپنی زندگی میں اس سے بہتر کوئی را مٹیریل کچی دوا نہیں دیکھی جو اس قدر فائدے پہنچاتی ہو، لیکن اصلی میں اس کی بھی ترغیب ضرور دیں۔ جی شاہین صاحبہ مہاراشٹر سے ہیں، محمد اکبر انصاری صاحب تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے۔ شاہین سوال بتائیے۔ آپ کو اور حکیم صاحب کو دونوں کو وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی سب سے پہلے ہم آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں دونوں حضرات کا۔ بھائی جی ہم پہلی دفعہ آپ سے بات کر رہے ہیں، آپ کا شکریہ تو ہم الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتے وقت کی کمی سے بھی، اس لیے ہم صرف اللہ سے دعا گو رہتے ہیں کہ آپ دونوں حضرات کو جزائے خیر لیں۔ بے شک بے شک بہن، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں، شامل رکھیں کہ ہم سب آپ لوگوں کی دعاؤں کے محتاج ہیں، اللہ کے کرم کے محتاج ہیں۔ جی فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ باجی ہماری عمر 46 میں ہے ہم جی، اور ہاں اور ہم جی بہن کیا پریشانی ہے آپ کو؟ ہم ہارٹ کے پیشنٹ ہیں، ہاں اس کی ہماری ایلوپیتھک میں دوائی چالو ہے، اچھا، اور آپ کے نسخے بھی ہم نوٹ کرتے رہتے ہیں۔ جی آپ سے بات تو پہلی دفعہ ہو رہی لیکن ہم آپ کے نسخے بھی نوٹ کرتے رہتے ہیں جی، اور اس پر عمل بھی کرتے رہتے ہیں۔ ہم نے السی کا اور میتھی کا پاؤڈر بھی بنایا ہے، جی، اور شہد اور لیمو کا وہ جو رس آپ بتاتے ہیں لہسن وغیرہ کا، وہ بھی ہم نے 3 سائرپ بنا کے کیے ہیں، انشاءاللہ جو اس میں تو فائدہ ہے الحمدللہ۔ لیکن ہمارے دوسرے سوال ہے، جی ہمارے پیٹ میں ڈائجیشن میں ہمیشہ لوز رہتا ہے، ایسا کچھ بھی کھائے تو ایسا برداشت نہیں کر سکتے، لوز موشن ہونا اور ڈائجیشن کا ٹھیک نہیں رہنا یہ ہمیشہ رہتا ہے، اور سر میں درد ہمیشہ رہتا ہے۔ سر کے درد کے لیے بھی ایلوپیتھک میں بہت دوائی کی، CT اسکین کی ہے، بس دوائی لینے تک کے ایسا فائدہ لگتا ہے، اس کے بعد میں پھر جیسے کہ ویسا ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے بہن، ٹھیک ہے، بہت اور شکریہ۔ ہمارے گردن میں بھی گیس تھا، ایسا ڈاکٹر بتا رہے تھے کہ کہیں سے نس دب رہی، اس کے لیے بھی ہم نے حکیم صاحب کے نسخے دیکھ کر اس پر عمل کیا۔ ایکسرسائز کی آپ نے؟ حکیم صاحب ایکسرسائز بتاتے ہیں گردن کی نسوں میں اگر کہیں کوئی دباؤ محسوس ہوتا ہے؟ ہاں وہ کیا ہم نے، ہاں اللہ کا احسان کے بھی اس میں بھی فائدہ لگ رہا ہے۔ ٹھیک ہے بہن، شکر ہے اللہ کا۔ ٹھیک ہے، اکبر بھائی کی کال شامل کر لیں، آپ نے کال کیا، بہت شکریہ، بات کر کے بہت اچھا لگا آپ سے، انشاءاللہ پھر آپ سے جو ہے وہ گفتگو ہوگی۔ اکبر بھائی سوال بتائیے۔ اکبر بھائی میں سن پا رہے ہیں آپ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بھائی، جی میں کیا نام ہے، دلی سے بول رہا ہوں، اور میں نے زیتون کا سرکہ، پھر حکیم صاحب بتائے تھے نیمبو کا رس، ادرک کا رس، وہ بھی لے رہا ہوں، لیکن نزلہ میرا ٹھیک نہیں ہو رہا۔ ابھی میں 1 مہینے گاؤں میں رہا تو حکیم صاحب منع کرتے ڈوز کے لیے، لیکن میری ماں 100 سال کے جب میں وہاں گیا تو میری ماں نے کہا حکیم صاحب کو چھوڑو، تم دودھ پیو 1 مہینے، تو میں نے دودھ پیا، وہ لیکن نزلہ ٹھیک نہیں ہو رہا۔ ایک میرے جانکار ہے، ان کو باتھ روم بار بار آتا ہے، میرے متر ہیں، ہاں ان کو باتھ روم بار بار آتا ہے، ان کا عمر 64 سال ہے، ان کے لیے بتا دیں کہ میری بھتیجی اکبر بھائی ہارٹ بلوکیج ہے۔ جی، ہارٹ بلوکیج کے ساتھ آپ نے یہ جو بتایا کہ بار بار رفع حاجت کے لیے جانا پڑتا ہے، تو کیا پیشاب کی زیادتی ہے یا لوز موشن وغیرہ ہوتا ہے؟ ہاں میری بھتیجی کا ہارٹ بلوکیج ہے۔ ہارٹ بلوکیج کے بارے میں ہم نے جان لیا، لیکن آپ نے اپنے ایک دوست کے بارے میں بتایا کہ ان کو بار بار قضائے حاجت کے لیے جانا پڑتا ہے، تو کیا پیشاب کی زیادتی ہے یا کھانے کے بعد فوری طور پر ان کو موشنز محسوس ہوتے ہیں؟ نہ، شوگر ہے ان کو، 64 سال کے ہیں، وہ ہمارے متر ہیں۔ ٹھیک ہے، جب شوگر ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پیشاب میں کچھ پریشانی ہے۔ جی حکیم صاحب۔ ہاں جی اچھا دیکھیے، آپ کے متر کی بات کرتے ہیں، شوگر ہے تو جامن کا گوند استعمال کرائیے، 1 چٹکی جامن کا گوند اور آدھا چمچ وہ آتی ہے لاجونتی، باریک باریک دانے آتے ہیں، یہ پانی میں ملا کر 1 چٹکی جامن کا گوند، ایک آدھا چمچ لاجونتی یا 1 چمچ، جتنا آپ میں ہمت ہو، پانی میں ملا کر
खा लिया करिए, ये रबड़ जैसे हो जाता है दोनों चीज़ें, और 2 बार खाइए, खाने से पहले खाएं तो बहुत अच्छा। इनकी शुगर कंट्रोल होने के साथ बार बार बाथरूम आने की शिकायत भी दूर होना मुमकिन है। अच्छा, नज़ले में दूध नुकसान करता है, और ये नज़ले वालों को ये नुस्खा जो 4 चीज़ों का है, सिरके वगैरह का, ये भी नुकसान करता है नज़ले वालों को, लेकिन हार्ट ब्लॉकेज के लिए बहुत अच्छा है। तो जिन लोगों को भी नज़ला रहता हो, वो 1 चम्मच अलसी हल्की सी बुनी हुई, उसके साथ ये नुस्खा लिया करें तो उनको फ़ायदा मुमकिन है। और ये नुस्खा आप अपनी अजीज़ा को भी दे सकते हैं जिनको हार्ट ब्लॉकेज की शिकायत आपने बताई है, लेकिन 6-7 महीने लगातार देना फ़ायदेमंद होना मुमकिन है। जी, शाहीन साहब ने महाराष्ट्र से जो सवाल दिए, अपनी परेशानियों का जिक्र किया। 46 साल उनकी उम्र है, हार्ट का भी प्रॉब्लम है। उन्होंने बताया कि लूज मोशन भी होते हैं, इसके अलावा गर्दन की जो नस है उसमें भी कुछ ना कुछ दबाव महसूस होता है, इंडाइजेशन भी है, सर दर्द की शिकायत भी है। अगर हाजमे में कुछ परेशानी हो, हकीम साहब, किसी का पेट फूलता हो, एक सवाल जो यहाँ बचा हुआ है उसे भी हम यहाँ शामिल कर लेते हैं, तो हाजमे की गड़बड़ी के लिए या पेट फूलने के लिए क्या किया जाए? देखिए, हाजमे की गड़बड़ी अलग है और पेट फूलना अलग। अगर लूज मोशन की शिकायत है तो गोंद बादाम 2-3 ग्राम आप इस्तेमाल किया करें, किसी तरह पानी में मिलाकर, सालन में मिलाकर अपने, तो वो ठीक हो सकता है। पेट फूलना यानी एसिडिटी, गैस, कब्ज, तो इसके लिए इस सवाल को माज़रत ख़्वाह हकीम साहब, दरमियान में आपकी बात को मैं मुनक़ता कर रही हूँ। ये जो मसला एक दूसरे भाई का, इसे हम थोड़ी देर के लिए अलग करें। हम चाहेंगे कि शाहीन साहबा का जो तमाम मसला है उसका जवाब आप एक साथ दे दीजिए, फिर हम आते हैं कि पेट क्यों फूलता है और इसका इलाज क्या है। जी हाँ, शाहीन के लिए बहुत मशकूर हम दोनों, और इतनी दुआएं, और जो नुस्खे आप ले रहे हैं वो बहुत कामयाब है। 6-7 महीने लगातार लें, आपको फ़ायदा शुरू भी हो गया है, और एक्सरसाइज में कुछ कमी कर रहे हैं आप, और मज़ीद एक्सरसाइज कीजिए। और ये ऐसे लेट जाया करिए सीधे अपने बेड पर, जिधर पैर करते हैं उधर सर करिए, और ये गर्दन लटका लीजिए, बाकी जिस्म बेड पर रहे, और गर्दन ऐसे लटका लीजिए नीचे, और ऐसे 5-5 मिनट करके 5 बार लेटिए। और ज़रूरत पड़े तो गौनसिया ले सकते हैं, आपके तमाम इमराज में फ़ायदा मुमकिन है। जी, इससे इंशाल्लाह सर दर्द भी दूर हो जाएगा। अब इन्होंने बताया कि जो हाजमे में ख़राबी है उसको कैसे दूर करें हकीम साहब? हाँ, मैंने बताया कि ये मोशन हो जाते हैं, तो एक आता है बादाम का गोंद, उसको पाउडर बना लें और 2-3 ग्राम अपने सालन में मिला लिया करें, सब्जी सालन में, तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है। जी, अब आखिरी सवाल जो 4-5 सवाल भाई ने दर्ज कराए थे कि उनकी अहलिया का पेट फूलता है, आपने बताया कि इसका जो कुछ इलाज है वो अलग है, जुदागाना है, इनके लिए क्या फरमाएंगे आप? वही सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी और अलसी भी मिला लें इसमें, 7 चीज़ें कर लें। सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, अलसी 100 ग्राम लेके हल्का सा भून के पाउडर बना लें, और 1 चुटकी नमक जैतून 2 गिलास पानी में मिला के दिन में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा खाने से पहले ले लिया करें, तो बहुत फ़ायदा मुमकिन है। जी, कभी कभी भूल जाता है आदमी, अगर भूल गए तो क्या खाने के बाद ले सकते हैं हकीम साहब? ज़रूर ले सकते हैं, और हमारी बात अगर स्पीड में जा रही क्योंकि वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, तो ये राह निजात जी सलाम पर आप दोबारा ये प्रोग्राम देख सकते हैं यूट्यूब पर। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया हकीम साहब इस तमाम रहनुमाई के लिए। अपना कीमती वक्त आप हर रोज़ नाजरीन के लिए इनायत करते हैं। अल्लाह ताला आपको बहुत जज़ाए खैर दे। तो कल इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।